امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی، وہ کہتے ہیں کہ انسان کی جتنی لمبی عمر مل جائے اور پوری عمر بغیر ناغا کیے ہوئے ہمیشہ اللہ کی عبادت میں رہے ہو تو بھی نبی کی صحبت کا لمحہ جو اللہ رب العالمین نے صحابہ کو عطا کیا، اس لمحے کے برابر اس شخص کی پوری زندگی کی عبادت نہیں ہو سکتی. یہ وہ خصوصیت ہے جو کسی کو حاصل نہیں ہو سکتی. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے صحابہ کے مقام عطا فرمایا، بڑے دل کے پاکیزہ تھے، بڑے اللہ والے تھے، راتوں کو تہجد گزار ہوا کرتے تھے، دنوں میں نبی کے ساتھ جہاد کیا کرتے تھے، نبی کا حکم پورا ہونے سے پہلے نبی کے حکم کی تعمیر کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دینے والے تھے. یہ صحابہ کرام تھے جو ہمارے لیے معیار ہدایت ہیں. ان کے راستے کے اپنانے بھی انسان کے لیے جنت ہے، ان کے راستے کو چھوڑ دینے میں انسان کے لیے دلالت و گمراہی ہے. جہاں جہاں قرآن کریم اللہ رب العالمین نے الذین آمنوا سے خطاب کیا، اس سے مراد پہلے پہلے ہی صحابہ کرام. جہاں بھی اللہ نے مومنین کہا، محسنین کہا، محبتین کہا، صادقین کہا، نیک اوصاف کا ذکر جہاں بھی اللہ نے قرآن کریم میں کیا، سب سے پہلے یہی مقدس ہستیاں مراد ہیں.